अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। मुकालमा बच्चों से में आप सभी का दिली खैर मकदम है। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरन सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करें। जमात नहूम पता देखिए अपने सफ़ा नंबर 84 पर। बच्चों, आपने अभी तक 8वीं जमात में नज़्में, गज़लियात, मसनवी, मरसिया पढ़ा है, मगर नहुम जमात में जो है क़ता और रुबाई जो है ये नई सिन्फ आपको पढ़नी है। तो चलिए पहली बात हम पढ़ते हैं और क़ता की भी तारीफ़ आप सुन लीजिए और उसे याद कर लीजिए। गज़ल या कसीदे में जब कोई शायराना ख़याल 2 या 2 से ज़्यादा शेरों में अदा किया जाता है तो ऐसे शेरों के मजमुओं को क़ता कहते हैं। 2 या 2 से ज़्यादा शेरों में अदा किया जाने वाले ख़याल को जो है ये क़ता कहते हैं। अगर ये गज़ल या कसीदे ही में हों तो उन्हें क़ता बन अशार भी कहा जाता है। देखो जो है एक रिवाज रहा है बच्चों कि गज़ल सुनाने से पहले या कसीदा पढ़ने से पहले जो है उर्दू ज़बान में जो है क़तात सुनाने का रिवाज रहा है। देखो आजकल गज़ल या कसीदे में ऐसे मुसलसल अशार नज़म नहीं किए जाते। शायर अलग से 2 या ज़्यादा शेरों में कोई मुसलसल नज़म करे तो उसे क़ता कहते हैं। कोई मुसलसल 2 शेरों में नज़्म करे तो उसे क़ता कहते हैं। ये गज़ल या कसीदे की तरह काफ़ियों और रदीफ़ों की पाबंदी से कहे जाते हैं, मगर इसमें मतला होना ज़रूरी नहीं। हो भी सकता है, जिस तरह से गज़ल का पहला शेर मतला कहलाता है तो क़ता में जो है पहला शेर मतला होना ज़रूरी नहीं, कभी कभार हो भी सकता है। उर्दू शायरी में क़ता बहुत मकबूल रहा है, यानी कि उर्दू शायरी में जो है हर शायर ने जो है ये क़ता कहे हैं। बहुत से शायरों ने सिर्फ क़तात लिखकर शोहरत हासिल की है, जैसे अख्तर अंसारी, नरेश कुमार शाद। बच्चों, आप जो है आजकल मुशायरों में ज़्यादातर शोरा अपने कलाम सुनाने से पहले 2-4 क़ता ज़रूर सुनाते हैं। इससे क़ते की मकबूलियत का अंदाज़ा होता है। तो अब देखते हैं शायर का तारुफ, जान पहचान। शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ 1799 में दिल्ली में पैदा हुए, यानी कि मोहम्मद इब्राहिम नाम था, ज़ौक़ तखल्लुस था उनका। उन्हें आखिरी मुग़ल ताजदार बहादुर शाह ज़फ़र के उस्ताद होने का शर्फ हासिल था। देखो बच्चों, नहुम जमात में ही किस्मत बेग नाम का जो सबक है बहादुर शाह ज़फ़र पर ही, तो 1857 के दिल्ली के अपने मुग़ल ख़ानदान के आखिरी बादशाह थे बहादुर शाह ज़फ़र। तो उनके उस्ताद भी थे इब्राहिम ज़ौक़। उन्होंने उन्हें मुल्कुश शोरा और ख़ाकानी हिंद के ख़िताब से नवाजा था। ज़ौक़ बुनियादी तौर पर कसीदे के शायर हैं। सौदा के बाद, मिर्ज़ा रफ़ी अहमद सौदा के बाद वो उर्दू के सबसे बड़े कसीदे निगार माने जाते हैं। 1854 में उनका इंतकाल हुआ। 1854 में उनका दिल्ली में ही इंतकाल हुआ इब्राहिम ज़ौक़ का। तो जो है अब देखिए मैं क़ता पढ़ता हूँ, आप क़ता देखिए गौर से। तू भला है तो बुरा हो नहीं सकता ऐ ज़ौक़, है बुरा वही के जो तुझको बुरा जानता है, और अगर तू ही बुरा है तो वो सच कहता है, क्यों बुरा कहने से तू उसके बुरा मानता है। अब यहाँ पर इसके बाद देखो हम इसकी तशरीह देखेंगे। जो पहले मिसरा पढ़ने के बाद आप चौंकिए मत, क्योंकि पहले ही मिसरे में यहाँ पर शायर ने अपना तखल्लुस इस्तेमाल किया है। हम अक्सर गज़ल पढ़ते वक्त सुनते हैं कि मक्ते के शेर में शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है, तो मगर देखो क़ता में भी कभी कभी चौथे मिसरे में शायर जो है अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है। एक अलग तर्ज का अपना क़ता है कि जिसके पहले ही शेर में शायर ने जो है अपना तखल्लुस इस्तेमाल किया है।
تو دیکھیے تو بھلا ہے تو ہو نہیں سکتا اے ذوق، برا ہو نہیں سکتا اے ذوق۔ تو شاعر کہتا ہے کہ بھئی اگر تو بھلا ہے، تو لوگوں کے بھلائی کے کام کرتا ہے، اچھے کام کرتا ہے، نیک کام کرتا ہے، اگر تجھ میں نیکی کرنے کی، بھلائی کرنے کی استطاعت اگر ہے نا، تو برا ہو نہیں سکتا۔ جو لوگ بھلائی کے کام کرتے، اچھے کام کرتے، لوگوں کے کام آتے، لوگوں کی مدد کرتے ہیں، تو کہا کرتے کہ بھئی جیسی کرنی ویسی بھرنی، ہم کہاوت بھی استعمال کرتے ہیں۔ اگر تم بھلائی کریں گے تو بھلائی تمہاری طرف لوٹ کر آئیں گے، اگر تم برائی کریں گے، برائی ہی تو تم کو آگے چل کر اس کا جواب، برائی کا جواب برائی سے ملتا ہے۔ تو اگر تم کو بھلائی کرنا ہے تو جیسی کرنی ویسی کر بھرنی کی کہاوت ہے، تم جیسا کرو گے ویسا پاؤ گے، جیسا معاملہ ہے۔ تو شاعر کہتے ہیں کہ اگر تو بھلا ہے تو تیرا برا ہو نہیں سکتا۔ دنیا کی ساری طاقتیں مل کر بھی جو ہے، اگر تو سچا ہے، نیک ہے، تو سارے طاقت بھی مل کر تیرا کچھ بگاڑ نہیں سکتی، تیرا کچھ برا نہیں کر سکتے۔ یہاں پر شاعر اپنے تخلص کے ساتھ پہلے مصرے میں یہاں پر بیان کرتا ہے برا وہی کہ جو تجھ کو برا جانتا ہے۔ اب دنیا میں دیکھو کچھ لوگ اپنے پاس روزمرہ کی زندگی ملتے ہیں، جن کا کام ہے دیکھو لوگوں کو نام رکھنا، لوگوں کو برا بھلا کرنا، لوگوں سے لکس نکالنا، ان کے میخ نکالنا۔ لوگوں میں ایک عادت پائی جاتی، ہم اکثر دیکھتے ہیں وہی لوگ برے ہیں، ہے برا وہی جو تجھ کو برا جانتا ہے۔ اگر تو بھلا ہے، تو سچا ہے، تو سچائی کے کام کرتا، بھلائی کے کام کرتا، لوگوں کے کام آنے میں کام آتا، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا، اگر تو نیک بندہ ہے، تو دنیا میں وہی شخص ہے جو اچھے لوگوں میں بھی برائی کو تلاشتا ہے۔ تو ایسے لوگوں کی مثال برے لوگوں میں ہے جو تجھ کو برا جانتا ہے۔ تو ہوتا دنیا میں اکثر، اور دیکھو دنیا میں جو ہے جو کام کرتا ہے اسی کو لوگ نام رکھتے، اور جو کچھ نہیں کرتے کہا جاتا ہے وہ صرف نام رکھتے۔ یہ دنیا کا ایک اصول ہے۔ اب دیکھو تیسرا مصرع، اب دیکھو اگر تو ہی برا ہے تو وہ سچ کہتا ہے۔ شاعر کہتے ہیں تیسری مصرے میں، اگر تو سچ مچ ہی تو برا ہے، سچ مچ تیرے اندر برائی ہے، سچ مچ اگر تیرے اندر برائی ہے نا، اگر تو ایسے کام کرتا ہوں گا، واقعی میں تو برا ہے، تو وہ سچ کہتا ہے۔ یعنی کہ جو کہنے والے لوگ جو ہے، تیرے اندر برائی پائی جاتی ہے تو وہ سچ کہتے ہیں۔ کیوں برا کہنے سے تو اس کو برا مانتا ہے؟ اگر تو واقعی میں برا ہے تو ہمارے یہاں دیکھو ایک لفظ استعمال ہوتا ہے، نکٹے کو نکٹا بولے تو غصہ آتا بولتے ہیں۔ ایک عام زبان میں جو ہے، ایک عوامی بولی میں بولا جاتا ہے، نکٹے کو نکٹا بولے تو غصہ آتا۔ تو کہتا ہے کہ بھئی جس کی جو ہے اگر حقیقت بیان کریں، اگر برے کو برا کہا جائے تو برا ماننے کی بات نہیں، کیونکہ وہ تو برا ہے اور لوگوں نے حقیقت بیان کی، تو اس کو برا ماننے جیسی کوئی بات نہیں۔ تو کیوں برا مانتا ہے؟ اگر تو بھلا ہے تو تجھے برا ماننے کی بات نہیں۔ اگر تو واقعی میں تو برا ہے اور لوگوں کے برا کہنے سے اگر تجھے تکلیف ہوتی ہے تو چھوڑ دے پورے کام، نیکی کر۔ تو دنیا میں دو چار لوگ ایسے ہی ملیں گے جو بھلائی کرنے والوں کے، نیکی کام کرنے والوں کی تعریف بھی کرتے ہے نا۔ اب دیکھو تمام جو کام جو ہوتے ہیں دنیا میں، یہ لوگوں کے اگر تم دیکھتے بیٹھیں گے تو لوگ تم کو جو ہے ایک کہانی دیکھو، ایک پڑھیں گے کہ ایک گدھے پر دو لوگ جا رہے تھے ہے نا بیٹھ کر۔ تو دنیا کا کام ہے دیکھو نام رکھنا، اور اللہ تعالیٰ نے دیکھو انسان کو جو ہے، انسان کو ایک دوسرے کے کام آنے کے لیے، ایک دوسرے کی بھلائی کرنے کے لیے، ایک دوسرے کی مدد کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا، نہ کہ اس کے لیے کہا تھا کہ دنیا میں آنے کے بعد تم بھلا کرو، نیک کام کرو تو اس کے بدلے تم کو جنت ہے نا۔ تو ایک دوسرے کے کام آنے کے لیے، ایک دوسرے کے مددگار کے لیے، ایک دوسرے کے معاون بننے کے لیے جو ہے اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک روز زمین پر بھیجا، نیک کام کرنے کی مہلت دی۔ تو بھلائی کرتے رہو اور برائی سے پرہیز کرو۔ یہاں پر قطع کی جو چھوٹی سی ایک تشریح تھی یہ ختم ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔